Truly, thoughts are things, and powerful things at that when they are mixed with definition of purpose, persistence, and a burning desire for their translation into riches or other material object. दोस्तों, जब भी हम कुछ सोचते हैं या किसी चीज़ के बारे में हमारे को एक थॉट आता है, हम उसके बारे में सोचने लग जाते हैं, वही हमारे लिए थिंक बन जाती है और वही हमारी रियलिटी में होने के लिए रेडी होती रहती है। बट क्या आपने देखा है, जब आपके थॉट्स आते हैं, जब हम किसी चीज़ पर ध्यान लगाते हैं और हम उसी चीज़ के बारे में सोचने लगते हैं, देन वो हमारी रियलिटी बन जाती है। और इसीलिए कहा गया है कि थॉट्स आर थिंग्स। अगर आपके थॉट्स हैं तो वो थिंक बनेंगे, एंड पावरफुल थिंग्स एट दैट व्हेन दे आर मिक्स्ड। और पावरफुल जब बनते हैं जब उसका कुछ पर्पस होता है, जब आप उसको परसिस्टेंसी के साथ उसी के थॉट्स के ऊपर आप काम करते हो और वो आपका बर्निंग डिज़ायर बन जाता है। आप उसमें इतने लगकर काम करते हो, आपको फ़र्क नहीं पड़ता आपके सर्कमस्टांसेस क्या है, आपके हालात क्या हैं, रियलिटी में ये सब कुछ मुमकिन है या नहीं है, बट आप उसे करते ही जाते हैं और उसके बारे में ही सोचते जाते हैं और वो आपका बर्निंग डिज़ायर बन जाता है। आपको उसकी इस तरह से शिद्दत लग जाती है कि आप चाहते हो कि कुछ भी हो जाए बट मैं इसे पाकर ही रहूँगा। जब आपके अंदर एक अलग सा जुनून आ जाता है, आपकी थिंकिंग पावर बिल्कुल डिफरेंट हो जाती है, आप उस चीज़ को लेकर बहुत ही अलग सोचने लगते हो। एंड इट इज़ ट्रू दैट द मैन रियली डू थिंक एंड ग्रो रिच। अगर आपने एक बार सोच लिया तो दिन आपके पास वो सब पावर आ जाते हैं कि आप उसको अचीव कर ले सकते हो। एंड हिज डिस्कवरी डिड नॉट कम अबाउट वन थिंग, इट केम लिटिल बाय लिटिल, बिगिनिंग विथ ए बर्निंग डिज़ायर टू बिकम ए बिजनेस मैन, एसोसिएट ऑफ द ग्रेट एडिसन। थॉमस एडिसन के बारे में हर किसी ने सुना होगा। तो उनका एक थॉट ही था जिसको उन्होंने लेकर अपना पूरा काम किया, और वो काम करते करते कब उनका वो बर्निंग डिज़ायर बन गया और कब उन्होंने इस दुनिया को ऐसे ऐसे आविष्कार दे कर गए जिनका उपयोग हम लोग आज हमारी ज़िंदगी में, हमारी लाइफ में तो कर रहे हैं, और ना जाने आने वाले कितनी जनरेशन उसका फ़ायदा उठाएंगी। तो पहले उनको एक थॉट्स ही तो आया, और दुनिया के कई सारे लोग ऐसे जिन्होंने अपने लाइफ में कुछ अचीव किया या कुछ डिस्कवर किया, सब ने पहले सोचा ही है, देन उस पर काम किया है, देन उसके बाद ही वो उनकी रियलिटी बनाए। तो इसीलिए कहते हैं थिंक एंड ग्रो रिच। जितना आप थिंक कर सकते हो उतना थिंक करिए, और ग्रो रिच उतना आप ग्रो कर सकते हैं। तो ये आपके डिसाइड करता है, आपकी शिद्दत डिसाइड करता है कि आपका डिज़ायर कितना बड़ा है, क्या उसमें बर्निंग है, क्या आप उसको लेके कंसिस्टेंसी के साथ सोचते हो, हर वो मुमकिन कोशिश करते हो जिसको आप वो हकीकत का रूप दे सके। एंड when desire or impulse of thoughts first flashed into the mind, and it was a position to act upon it। जब हमारे माइंड में, जब हमारे को कुछ इम्पल्स आती है, थॉट्स आती है, तो आपको उस पर एक्शन लेने की ज़रूरत रहती है। ऐसा नहीं कि चलो ये एक थॉट्स है, इसको सोचते हैं फिर छोड़ देते हैं। मतलब कि कई सारे लोगों को कई सारे थॉट्स आते हैं, दिन भर में ना जाने कितने सारे थॉट्स आते हैं, और कई सारे लोग उसको छोड़ भी देते हैं, सोचते हैं कि चलिए, उस पर ध्यान ही नहीं देते। कई सारे लोग तो उसको फोकस ही नहीं डालते। एंड अगर आपको आपके डिज़ायर को रियलिटी में लेकर आना है तो यू विल हैव ए बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द 13 प्रिंसिपल विच लीड टू रिचेस। इसके अंदर हमको प्रिंसिपल बताए जाएंगे, उसके अंदर बताया जाएगा कि आप किस तरह से आप अपने थॉट्स को रिच बना सकते हैं, उसको हकीकत का रूप दे सकते हैं।
وہ ہم آگے جانیں گے. لیکن اس بک میں تھنک اینڈ گرو رچ میں صاف صاف کہا گیا ہے کہ فرسٹ آپ کو تھاٹس آئے تو اس پر ایکشن لینا بہت ضروری ہے. جب آپ کے مائنڈ میں کچھ امپلس آتی ہے، تھاٹس آتا ہے، تو آپ کو اس پر ایکٹ کرنے کی ضرورت رہتی ہے. اینڈ جب آپ ایکٹ کرتے ہو تو آپ اس میں سکسیزفل ہوتے ہو یا انسکسیزفل ہوتے ہو، بٹ یو آر اسٹارٹنگ اے جرنی. آپ ایک جرنی کی طرف آگے بڑھتے ہو. شاید وہ سکسیس بھی دے یا پھر آپ کو فیلئر بھی دے، بٹ آپ کو آگے بڑھتے رہنا ضروری رہتا ہے. اینڈ اور کئی سارے ایسے چیزیں ہیں جن کا خیال آپ کو بہت زیادہ اس سے رکھنا پڑتا ہے، جیسا کہ when one is truly ready for the thing it puts it in its appearance. اگر آپ ٹرولی چاہتے ہو کہ وہ چیز یا وہ رشتہ یا وہ جو بھی آپ چاہتے ہو آپ کی لائف میں سچ مچ ہو جائے، تو آپ کو اس کے لیے ہر وہ ممکن کوشش کرنا پڑے گا جو سچ مچ وہ اپیئر ہو جائے، سچ مچ وہ آپ کی ریالٹی بن جائے. ایسا نہیں کہ صرف سوچے اور چھوڑ دیے، سوچے اور چھوڑ دیے نہیں، آپ کو اسی پر ورک کرنا پڑے گا اور آپ کو اس کے لیے ہی کام کرتے رہنا پڑے گا. اگر آپ ایک بار سمجھ جاؤ گے کہ آپ کا پرپس کیا ہے، آپ کا ڈیفینٹ وہی پرپس بن جائے گا، دین دیکھنا آپ کی ریالٹی کتنا کیسے آپ کی طرف آگے بڑھے گی. بشرط کہ اگر آپ اس کو تھاٹس کو پورا فوکس لگا کر اور اس کے بارے میں آپ اس طرح سوچتے ہو کہ وہ ریالٹی میں آپ کے لیے ہی ہے. اگر وہ تھاٹس آپ کو آیا ہے تو اس کا مطلب آپ کے لیے ہی ہے. اگر آپ کے گھر میں 10 لوگ رہتے ہیں، 10 میں سے 9 لوگ کو نہیں آیا ہے، صرف آپ کو وہ تھاٹ آیا، آپ کو وہ چیز کرنے کا من کر رہا ہے، اٹ مینس کہ یہ آپ کا برننگ ڈیزائر ہے، یہ آپ کا ڈیزائر ہے اور آپ کو اس پر ورک کرنا چاہیے، اینڈ وہی آپ کی ریالٹی بن جائے گا. اینڈ دا ایزیسٹ اینڈ دا موسٹ لاجیکل تھنگ ٹو ڈو از ٹو کوئٹ. جب ہم کو کوئی چیز نہیں ملتی ہے، جب ہم اس میں انسکسیزفل ہو جاتے ہیں، دین ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم جلدی سے کوئٹ کر لیتے ہیں، مطلب ہم دوسرا راستہ چن لیتے ہیں. لیکن آپ کو تو تب تک محنت کرنی پڑے گی جب تک کہ وہ آپ کا حقیقت کا روپ نہ لے لے. برننگ ڈیزائر تو اسی لیے کہا گیا ہے کہ آپ کا جو بھی ڈیزائر رہتا ہے، آپ اس کے اندر کتنا برننگ لگاتے ہو، یہ آپ ڈپینڈ کرتا ہے، یہ آپ پر ڈپینڈ کرتا ہے. ڈیزائر تو ایک عام سا ہے، آپ کا ڈیزائر، کسی اور کا ڈیزائر، مطلب ڈیزائر سبھی کے رہتے ہیں، لیکن اس کی شدت ہی اس کو برننگ بناتا ہے. جتنی شدت سے آپ کرتے ہو وہ برننگ رہتا ہے، اس کے لیے کاسٹ رہتا ہے. تو یہ آپ کو ڈیسائیڈ کرنا ہوگا کہ اگر آپ نے کوئی ڈیزائر دیکھا، آپ کو کچھ تھاٹس آیا، اگر کوئی امپلس بھی آئی، تو آپ اس کو کتنا شدت لگاتے ہو. کیا ایک بار اگر آپ انسکسیزفل ہو گئے تو پھر اس کو دوبارہ ٹرائی کرتے ہو؟ نہیں کرتے ہو، بیچ میں چھوڑ دیتے ہو، یا پھر آپ اس کو لگ جاتے ہو کہ جب تک یہ میں ختم نہیں کر لوں گا، جب تک میں اسی میں لگا رہوں گا. دیٹ از کال دا برننگ ڈیزائر. آپ کے پاس چاہے تو آپشنس بہت رہتے ہیں، بٹ یو ڈونٹ وانٹ ٹو چوز اینی آپشن. یو وانٹ ٹو بی اسٹے ایٹ دیٹ پوائنٹ اونلی ان دیٹ ڈیزائر اونلی. آپ کو کسی بھی حال میں بس وہی ڈیزائر کمپلیٹ کرنا رہتا ہے. آپ اسی کے بارے میں لگے رہتے ہو، دن رات اسی کے بارے میں سوچتے ہو. جیسا کہ تھامس ایڈیسن نے بھی بلب کا آوشکار کرنے سے پہلے کئی بار ان کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑا، لیکن انہوں نے ہار نہیں مانی. انہوں نے کچھ ایسی چیز دے کر گئی کہ وہ ان کے بعد بھی چلتے آ رہی ہے اور آگے بھی چلے گی. تو آپ ڈیسائیڈ کریے کہ آپ کا ڈیزائر کتنا برننگ ہے، یا پھر ایسا ہی تھاٹس ہے، آپ کا امپلس ہے جو آپ کا، جس پہ آپ اس کو فار گرانٹیڈ لے رہے ہو. چلیے، کچھ آپ سوچ بھی نہیں رہے ہو. یہی آپ کے ڈیزائر آپ کے ریالٹی بنیں گے، یہی آپ کو سکسیس کی طرف لے کر جائیں گے، اور یہی آپ کو آپ کا برائٹ فیوچر دکھائیں گے. تو جتنا سوچ سکتے ہو آپ اتنا بڑا سوچیے. اینڈ تھنک اینڈ گرو رچ.
اور اسی تھنکنگ پاور کی وجہ سے آپ ہر وہ چیز پا سکتے ہیں جو آپ پانا چاہتے ہیں۔ آپ امیر بننے کا صرف اور صرف ایک ہی ذریعہ ہے کہ آپ کی تھنک بڑی ہونا چاہیے۔ تھنک بگ اسی لیے کہا جاتا ہے۔ بڑا سوچنے میں کیا لگتا ہے ہم کو؟ پیسہ تو نہیں لگ رہا۔ ہم کو جتنا سوچنا ہے اتنا سوچیے، اور جب سوچنا بڑا کرو گے تو جب پیسہ آنا شروع ہو جائے گا آپ کے پاس، یہ ضرور ڈیسائیڈ ہے، یہ ضرور کنفرم ہے۔ سو تھینک یو سو مچ